ਅਰਜ਼ਾ ਕਰਦੀਆਂ ਤੇ ਚਿੱਟੇ ਬਾਲ ਹੋ ਗਏ ਕਿਤਾਬ ਕਿਤਾਬ
صاحب نماز پڑھی تھی
تو حضور بابا بندے شاہ نے نماز پڑھا کی ملتا ہے اگے بابا جی تھانوں نہیں پتا نماز پڑھیا جنت ملتی ہے حضور بابا بندے شاہ نے جنت چ کی ملتا ہے اگے جڑا آدمی نماز پڑھے گا اس کو جنت ملے گی اور جنت ستر ستر ہوں گی حضور بابا بندے شاہ ملا چھن دے جھیڑے I'm not afraid.